پیر طریقت، مناظر اہل سنت، فقیہ النفس، حضرت علامہ مفتی محمد مطیع الرحمن صاحب قبلہ مد ظلہ العالی، پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ جناب سید مہدی میاں صاحب قبلہ، عالم بعمل حضرت علامہ مفتی زبیر صاحب قبلہ، اور اسٹیج پر موجود علماء کرام، اساتذہ عظام، جملہ حاضرین و حاضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ حمدا یوافی نعمہ ویکافی مزیدہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان سیدنا مولانا محمد عبد اللہ ورسولہ ارسله ربه بالہدى ودین الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد، بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد، يقول حبيبنا المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فيما أخرجه الإمام مسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود الغريب كما بدأ، فطوبى للغرباء، أو كما قال الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. إخوتنا وأحبابنا الكرام والمشايخ الأجلة، هذا شرف لي كبير بأنني قد حضرت اليوم أمامكم، وشيخنا المشايخ أستاذ الأساتذة الفقيه كما يطلق علماؤنا ومشايخنا عليه فقيه النفس، علامة مفتي مطيع الرحمن الرضوي مد ظله النوراني. هذا الشيخ هو الذي قد وجه الدعوة إلي، فقد تشرفت بدعوته وقررت بأنني سأحضر وأتقبل يديه، وها أنا أمامكم. كما عرفتم إنني مقيم حاليا في أمريكا، ولكن وطني العزيز في جواركم. أنا منكم ومن جواركم ومن أوطانكم ومن بلادكم، ولكن الله سبحانه وتعالى قد من علي ووجه لي بأنني سأحضر إلى جامعة الأزهر الشريف حتى أتعلم علوم القرآن والعلوم الإسلامية الأخرى. وبعدما أكملت دراستي في الجامعة الأزهر الشريف، لقد من الله سبحانه وتعالى بأنني قد سافرت إلى أمريكا، فإنه سبحانه وتعالى قد أتاح لي فرصة أخرى بأنني قد التحقت في جامعات أخرى أمريكية وحصلت على دراسات العليا وأكملت دراساتي الماجستير كما يقولون. وبعد ذلك لقد حضرت في جامعة أخرى في لندن، أنا وأنتم ونحن كلنا أو أكثرنا أو معظمنا نعرف هذه الجامعة اسمها أكسفورد، ولقد أكملت دراستي في جامعة أكسفورد أو قضيت حقبة أيام في جامعة أكسفورد. میں جلدی سے اپنی بات آپ کو بتا دوں، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں ایسی زبان استعمال کروں جو لوگ نہ سمجھیں، مگر حضرت کا حکم تھا کہ میں آپ سے کچھ بات کروں تاکہ آپ کو یہ احساس ہو، یہ پتہ چل سکے
کہ ہمارے اسلاف اور مشائخ اور علماء کرام کی انتک محنت کاوش اور جہد مسلسل کے نتیجے میں بہت سارے علماء کرام اس وقت جامعۃ الازہر سے فارغ ہو چکے ہیں، ہو رہے ہیں اور مستقل ماشاءاللہ جامعۃ الازہر کا رخ کر رہے ہیں. یہ سب ماشاءاللہ حضرت کے صاحبزادے بھی کچھ ہی دنوں قبل جامعۃ الازہر سے فارغ ہو کر تشریف لائے ہیں. بہت سارے علماء کرام تشریف لا رہے ہیں. یہ سب صرف اور صرف اس لیے ہے کہ اہل سنت کو جس کمی کا احساس تھا، اب ہم بہت حد تک اس کمی کو پورا کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. ہمارے درمیان علماء کرام تھے، ہیں، مشائخ ہیں، لیکن زبان پر عبور بولنا، زبان سمجھتے ہیں، مہارت بھی ہے، لیکن بولنا ایک فن ہے. تو اس کے لیے ہمارے اساتذہ مشائخ ہمیں جامعۃ الازہر بھیجتے ہیں، جہاں ہم کوشش کرتے ہیں کہ زبان سیکھنے سمجھنے کے ساتھ ساتھ زبان بولنے کا طریقہ بھی سیکھیں اور زبان پر عبور بھی حاصل کریں. بس اسی لیے، اسی حکم کے تحت میں نے چاہا کہ تھوڑی دیر آپ سے عربی زبان میں ہم کلام ہوں، تاکہ ہمارے طلبہ اور ہماری نوجوان نسل کو یہ حوصلہ ہو سکے کہ عربی نہایت ہی اہم زبان ہے اور اسے سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے. میں نے حدیث پاک پڑھی ہے، کچھ میں انگلش میں ذکر کروں گا اور پھر کچھ اردو میں بولوں گا. مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ میں صرف عربی یا انگلش بولتا چلا جاؤں اور آپ بالکل ہی کچھ نہ سمجھیں، اس لیے میں کچھ انگلش بھی بولوں گا اور کچھ اردو میں بھی بتاؤں گا. میں نے عربی میں یہ بھی بتایا ہے کہ یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے، یہ میرے لیے شرف کی بات ہے کہ آج ہم آپ کے سامنے موجود ہیں اور یہ صرف حضرت فقیہ النفس، حضرت علامہ مفتی مطیع الرحمن صاحب قبلہ مدظ اللہ نورانی کی کرم نوازی ہے کہ آج میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں. یہ میرے استاذ کے استاذ ہیں. ہمارے بہت سارے اساتذہ کے اساتذہ ہیں، لیکن میرے خاص استاذ ہیں علامہ قاضی فضل احمد مصباحی صاحب، آپ ان کے استاذ ہیں. تو میں ایک واسطے سے آپ کا شاگرد ہوں، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے یہ فخر ہے. بہت سارے طلبہ، بہت سارے علماء جو اس وقت آپ کو اہل سنت میں نظر آئیں گے، وہ آپ کے شاگرد یا شاگردوں کے شاگرد یا شاگردوں کے تیسری نسل ہو چکی ہے، حضرت نے پیدا کیا. میں نے جو حدیث پاک پڑھی ہے، انہی بزرگوں کا فیضان ہے، انہی علماء کرام کا فیضان ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا سا غوطہ زنی کرنے کی کوشش کی ہے. دا حدیث آئی جسٹ شیئرڈ وتھ یو، دس حدیث از مینشن ان صحیح مسلم. دا پروفیٹ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیز ان دس حدیث، بدا الاسلام غریبا وسيعود الى الغریب او وسيعود الى الغریب کما بدا فطوبى للغرباء. اسلام اسٹارٹڈ ود دی اسٹرینجرز اینڈ اٹ ول گو بیک ٹو دی اسٹرینجرز، فطوبى للغرباء. So there is a good news for the strangers. Can you imagine? Can you understand? Can you have a moment of pause? The Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam is telling to us, telling to the community of Sahaba radiallahu ta'ala anhum about the Islam, how it started, the basics of Islam or the beginning periods of Islam. Bada al-Islamu min al-ghareeb. Islam started from the stranger. The word غریب, if we could translate in Urdu, we can say the غریب, غریب, غریب ہے. ہم اردو میں اگر ترجمہ کریں تو ہم کہتے ہیں غریب ہے، فقیر ہے، عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے. But in English language, in Arabic language, the word الغریب does not have this meaning. It has very important meaning. You could translate that and you can say it has two basic ideas or two basic meaning. غربت الابدان و غربت الروح. غربت الابدان، اس کا معنی ہوتا ہے جسم کا غربت. جسمانی طور پہ آپ غریب ہیں، جسمانی طور پہ آپ علیحدہ ہیں، آپ اپنے وطن سے علیحدہ ہیں، آپ اپنے وطن سے دور ہیں، آپ اپنے مکان سے دور ہیں. سو یو آر ناٹ وتھ یور کمیونٹی، یو آر ناٹ وتھ یور اون پیپل، یو آر ناٹ وتھ یور اون پیرنٹس، یو آر ناٹ ان یور اون لوکیلٹی. So therefore you are غریب in this way. But there is another meaning of this word غریب, and that is غربت الروح. And I could translate that is stranger.
غریب کا دوسرا معنی ہے اور وہ معنی ہے یونک، وہ معنی ہے انفرادی، وہ معنی ہے انفرادیت، وہ معنی ہے منفرد ہو جانا، وہ معنی ہے مخلص ہو جانا، وہ معنی ہے اکیلا ہو جانا، وہ معنی ہے تنے تنہا ہو جانا۔ کیسے تنے تنہا ہو جانا؟ روحانی طور پہ تنے تنہا ہو جانا، اسلامی طور پہ تنے تنہا ہو جانا، دینی طور پہ تنے تنہا ہو جانا، عقلی طور پہ تنے تنہا ہو جانا، سوچ و فکر کے اعتبار سے تنے تنہا ہو جانا۔ وٹ ایور یو آر تھنکنگ نو ون ایلس از تھنکنگ، ہاؤ ایور یو آر اپروچنگ یور اپروچ از کمپلیٹلی ڈفرینٹ، یور قرآن از ڈفرینٹ، یور حدیث از ڈفرینٹ، یور لٹریچر از ڈفرینٹ، یور ٹیچنگ از ڈفرینٹ، یور ماسٹرس آر ڈفرینٹ، یور اسپرچل ماسٹرس آر ڈفرینٹ، یو آر ڈفرینٹ بیکاز یو آر اسٹرینجر، کیونکہ آپ غریب ہیں، کیونکہ آپ منفرد ہیں، کیونکہ آپ کی تعلیم میں انفرادیت ہے، آپ کی تعلیم بالکل الگ تھلگ ہے۔ آپ کی تعلیم کیا ہے؟ آپ کی تعلیم قرآن کریم ہے۔ آپ کی تعلیم کیا ہے؟ احادیث نبویہ ہے۔ آپ کی تعلیم کیا ہے؟ ان مشائخ کرام کے فرمودات پہ عمل کرنا ہے۔ آپ کی تعلیم کیا ہے؟ اولیاء اعظام سے محبت کرنا ہے۔ آپ کی تعلیم کیا ہے؟ اہل سنت والجماعت پہ پوری طرح سے گامزن رہنا ہے۔ یہ معنی ہے، اصل معنی ہے غریب کا، یہ دوسرا اور اصل معنی ہے غریب کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا، صحابی نے، من ہم یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہو آر دیز پیپل، ہو آر دیز اسٹرینجر؟ دی پروفیٹ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم انسر، اناس صالحون فی اناس سوء کثیر من یعصیہم اکثر ممن یطیعہم۔ یہ ایسے لوگ ہیں جہاں لوگوں کی بھیڑ بھاڑ ہوگی، بہت بھیڑ بھاڑ ہوگی، کثرت ہوگی، لیکن ان کثیر لوگوں میں سے قلیل لوگ ایسے ہوں گے جو صرف اور صرف دین پر عمل کر رہے ہوں گے۔ آپ اس کو ذرا ایکسپلین کریں گے، اف یو وانٹ ٹو پونڈر مور ان دس ایکسپلینیشن آف دی پروفیٹ علیہ السلام، یو ول کم ٹو نو کہ دنیا ایک مجمع ہے، یہ دنیا ایک مجمع عام ہے، یہاں مسلمان بھی بستے ہیں، یہاں غیر مسلم بھی بستے ہیں، آبادی کا تناسب بہت زیادہ ہے، لیکن ان غیر مسلموں، ان بھیڑ بھاڑ میں، اس بڑی تعداد میں مسلمان غریب ہیں، اس بہت بڑی تعداد میں، mass of the people، so among these masses only the Muslims they are the غریب۔ غریب کا مطلب بھکاری نہیں، غریب کا مطلب فقیر نہیں، غریب کا مطلب محتاج نہیں، بلکہ غیر مسلمین کی ایک بھیڑ بھاڑ ہے، اس میں کلمہ طیبہ پڑھنے والوں کی اقلیت ہے، اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والوں کی اقلیت ہے، کم تعداد ہے۔ اس معنی کے اعتبار سے آپ سب غریب ہیں، یہ مسلمان ہیں۔ پھر آپ اس کو اور ریڈیوس کیجئے، اور نیچے جائیے، مسلمانوں میں مؤمنین ہوتے ہیں جو نہایت ہی مخلص ہوتے ہیں، جو نہایت ہی سنسیئر ہوتے ہیں، جو نہایت ہی اللہ والے ہوتے ہیں۔ مسلمانوں میں مومنین ہم کہیں گے غریب ہیں، غربا ہیں۔ مومنین کو اور ریڈیوس کیجئے، ہمارے آپ کے درمیان، ان آور کمیونٹی دے آر مینی پیپل، دے آر آلویز کنیکٹڈ ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، ان کی لو ہمیشہ اللہ سے لگی رہتی ہے، وہ ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد کرتے ہیں، ذکر اللہ ان کا مشغلہ رہتا ہے۔ مومنین میں یہ جماعت غریب اور غربا کی جماعت ہے، اور ریڈیوس کیجئے۔ تو ایسی جماعت ہمارے سامنے آتی ہے جسے ہم اہل اللہ کی جماعت کہتے ہیں، جسے ہم اولیاء کرام کی جماعت کہتے ہیں، جسے ہم مشائخین اعظام کی جماعت کہتے ہیں۔ تو جب آپ ریڈیوس کریں گے تو یہ ہزاروں میں، لاکھوں میں، کروڑوں میں یہ چند لوگ ہوں گے، یہ غریب الغربا ہوں گے، یہ اغرب الغربا ہوں گے۔ اور سیدھی زبان میں آپ کہہ لیجئے، ہمارے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمارے خواجہ غریب نواز، یہ تو غریب نواز ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غریبوں کے غریب ہیں، غریب نوازی کرتے ہیں۔ اولیاء مشائخ، علماء، فقیحان حرم،
یہ سب غریب ہیں، اغرب الغرباء ہیں، اسی جماعت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے فطوبا للغرباء۔ پتا یہ چلا کہ دینداری میں آپ کا مقام جتنا زیادہ ہوگا، جتنا بڑا ہوگا، جس قدر اللہ سے آپ قریب ہوں گے، جس قدر جو جماعت اللہ سے زیادہ قریب ہوگی، احادیث نبویہ پہ جس قدر زیادہ عمل کرے گی، وہی سب سے بڑی غریب ہے، وہی جماعت سب سے بڑی غریب ہے، وہی سارے افراد سب سے غریب ہے۔ اور آخری بات یہ یاد کر لیجیے کہ آپ سب اس علاقے میں، بنگال کے علاقے میں اور سیمانچل کے قریب سے قریب کے علاقے میں، بلکہ بالعموم بہار بنگال میں میں کہوں گا، جامعہ نوریہ یہ غریب ہے۔ غریب کا مطلب فقیر نہیں، جامعہ نوریہ اور اس کے محتمم بانی حضرت فقیہ النفس یہ غریب الغرباء ہیں، کیونکہ اللہ سے ان کا کنیکشن بہت ہی مضبوط ہے، انہوں نے اپنا تعلق اولیاء کرام سے بڑا گہرا رکھا ہے، بہت ہی گہرا رشتہ ان کا اہل اللہ سے ہے، اور آپ سب کے تعلقات اسی طرح سے بہت ہی مضبوط حضرت فقیہ النفس سے ہے۔ لہذا آپ سب غریب ہیں، اس علاقے کے تمام لوگ غریب ہیں، ہمارا سیمانچل کا علاقہ غریب ہے، بہار و بنگال کے لوگ غریب ہیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالی سے بہت زیادہ قریب ہیں۔ اس لیے قابل مبارکباد ہیں آپ سب کہ آپ کو اتنا عظیم ادارہ ملا ہے، آپ کو قدر کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یہاں ایسی تعلیم دی جاتی ہے، یہاں سے ہی آپ کو، جو میں انگلش زبان بول لے رہا ہوں یا عربی زبان بول لے رہا ہوں، یہی وہ ادارے ہیں، یہی جامعہ نوریہ ہے جو آپ کے بچوں کو پیدا کرے گا، جو آپ کے بچوں کو تیار کرے گا کہ یہ جائیں گے، امریکہ بھی جائیں گے، یہ لندن بھی جائیں گے، یہ دنیا میں ہر جگہ جائیں گے اور جا کر دنیا کی زبان سیکھیں گے، اور اس کے بعد آقا کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جو پیغام ہے، بدا الاسلام غریبا وسيعود الى الغریب فطوبى للغرباء، دی گڈ نیوز از فار دی اسٹرینجرس، اینڈ دی اسٹرینجرس دے آر ان دی بگننگ اینڈ ایٹ دی اینڈ دے ول بی، دی اسٹرینجرس ول بی دیئر، بیکاز دی اسلام از اسٹارٹڈ وتھ فیو پیپل اینڈ اٹ ول ریڈیوس ٹو فیو مومنین فور فیو بلیورس، سو دی پروفیٹ علیہ السلام سیز فطوبى للغرباء، سو گڈ نیوز اور ان انادر ورڈ کانگریچولیشن ٹو یو، مبارکبادی آپ کے لیے ہے کہ آپ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ماننے والے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی عقیدت کو سلامت رکھے، آپ کی محبت کو سلامت رکھے، آپ کی محبت علماء کرام اور مشائخ نظام سے سلامت رکھے، اور قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وباللہ توفیق، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔